السلام علیکم گائز، عید مبارک. یہ میرے دوست شیخ زکاش کے ہیں، عید نماز پڑھنے جا رہے ہیں بھائی. ابھی فجر کا ٹائم بھی ختم نہیں ہوا اور عید نماز شروع ہو گئی. اے کوٹ سلطانی زندہ باد. ڈاکٹر جی دی دکان پہ نا ادھے گھنٹے سونا لے لیا ہے. میں پتہ کہ کی طرف رواں دواں آیا ہوں، عید نماز پڑھنے جا رہے ہیں. تین چاریاں تے یہ باجی ہماری ڈرائیور ہے. تین چاریاں سلطان دے اس کے بعد میں اٹھیا. یہ بھائی عوام عید نماز پڑھ کے جا رہی ہے. ادھر یہی عید نماز. پٹھان عید مبارک. عید مبارک. عید مبارک. عید مبارک بھائی. عید مبارک بھائی. عید مبارک گائز. عید مبارک. اختر دی مبارک شاہ. اختر دی مبارک شاہ. اختر دی مبارک شاہ. ہستے بھائی نماز پڑھ لی ہے. ادھر اماں تو بیٹھی نہیں ہیں جو گھر جا کے ناشتہ کر لیں گے. اب ناشتہ کرنے جا رہے ہیں. پاؤزے پاؤزے کھانے ہیں. پاؤزے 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 بھائی. شیخز میں اور تو ولاگ بننے نہیں ہے. چلو عید مبارک کا ولاگ ہی بن جائے گا شیخز. یہ ہوٹل ہے بھائی. ادھر سے ناشتہ کرنا ہے. ہم پہنچے ہیں پہلے سے. ہیلو گائز، سیٹ ڈاؤن سیٹ ڈاؤن. مونگ پھلیاں آ گئی ہیں بھائی. یہ کاوا ڈل رہا ہے. یہ میں ناشتہ آ گیا. یہ سارے سیلڈ ہیں اور یہ پاؤزے ہیں. پاؤزے چکن کے اندر چکن بھرا ہوا. گرم بہت مٹن اور بیف کے ہوتے ہیں. یہ فل کرتے ہیں. عجیب مبشر پتر چاسی آ گئی. چاسی آ گئی نا. چاسی آ گئی. عید ہو گئی. زبردست ناشتہ. او جی اگر باجوانا مل دی سامنے چاشن میں کی. بھائی پردیسیوں کی عید ختم ہونے والی ہے. پردیسیوں کی عید ختم ہونے والی ہے. رات ہو گئی ہے. بس اب کھانا کھانے جا رہے ہیں. ادھر یہ نہیں ہے کہ تین دن کی عید ہوگی. بس ایک دن کی عید ہے بھائی. اب ڈنر کرنے جا رہے ہیں. بس ڈنر کیا اور عید ختم. واہ بھائی واہ. کیا بات. عید مبارک بھائی. بارش ہو رہی ہے زبردست قسم کی. ہائے ہائے.
جی ہاں جی ادھر باہر کھڑے ہیں ہائے واہ کیا سین ہے کیا سین ہے یہ کھانا آ گیا ٹکے شکے منگائے ہیں یہ ہے بھائی اوجری کے ساتھ اوجری کا ٹکا بنایا ہوا انہوں نے ٹرائی کرتے ہیں آپ بتاؤ مٹن والا ٹکا کیسا ہے کوٹ سلطان میں لیا میں یہاں سے ملتے ہیں اوکے کھانا کھاتے وقت پاگل کا بچہ آ گیا ایک یہ ہمیں انڈین سمجھ رہا ہے نمستے کر رہے ہیں یہ میرج کے ساتھ ٹرائی کرتے ہیں آپ میں